अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद मेरे चैनल पर जिसका नाम है अशर नॉवलिस्ट गर्ल की ये दुनिया है जो बहुत खूबसूरत है, और आप सबको मिलकर इस चैनल को और अच्छा हो या बड़ा कर दी। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करके जाया करिए। तो आज मैं जो आपके लिए एपिसोड लेकर आई हूँ वो 27 एपिसोड है। यूँ मिलकर न जाना कभी, शहरोज़, माज और समायरा की जो ये स्टोरी है जो बहुत ही अच्छी हो गई। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, और जिसकी राइटर हैं आपको पता है DS सैयद हैं, और अब तक जितना उनका मैं पढ़ रही हूँ तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। और प्लीज़ एंड अच्छा ही होगा, मुझे पूरी उम्मीद है तभी तो मैं पढ़ रही हूँ एंड अच्छे। जो हमारा शहरोज़ है कितना प्यारा, कितना स्वीट से है ना, और माज भी अच्छा है। पता नहीं उसे क्या हो गया है, क्यों बुरे रास्ते पे चला जा रहा है। और देखने में तो शहरोज़ लग रहा है कि बुरे इंसान बन गए सबके सामने। कभी कभी ये होता है ना, जो दिखता है अक्सर वो नहीं होता है। इसीलिए कहा गया ना, कभी कोई आँखों देखा या कानों सुना भी गलत होता है। इसलिए सही तरह से सच्ची बात जान लेनी चाहिए। वो भी यही बात इस स्टोरी में भी मुझे लग रही है ना, कि समायरा जो कंफ्यूज सी है, समझ नहीं पा रही। वैसे तो हमारी हीरोइन बहुत मासूम है, समझ नहीं पाती है। हाँ बिल्कुल मेरी तरह मासूम सी, प्यारी सी चलिए आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, स्टोरी आगे बढ़ाते हैं। प्लीज़ अगर आपको कोई भी साउंड्स आए तो प्लीज़ उसे अवॉइड कीजिएगा और कहानी का मज़ा लीजिएगा। चलिए कहानी आगे बढ़ाते हैं और अल्लाह का नाम लेते हैं, और अल्लाह मेरे चैनल को और बड़ा चैनल बना दे। सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। आमीन सुम्मा आमीन। हर खुशी दे। शहरोज़ को वहाँ जाके बहुत अच्छा लग रहा था। उसे पता नहीं था कि वहाँ इतना अच्छा लगे, कितना सुकून मिल रहा था। उसने यहाँ बहुत कम आता था ना, पहले बचपन में पापा के साथ आया करता था, पर आज वो बहुत सालों बाद आया था जब वो खुद बहुत समझदार और बड़ा हो गया था, एक इतनी बड़ी सेलिब्रिटी भी बन गया था। पर वहाँ उसके सेलिब्रिटी को देखने के लिए कोई भी नहीं आ रहा था। सब आराम से बैठे हुए थे, हर इंसान इबादत में लगा हुआ था। उसको ये देख के बहुत अच्छा लगा। सच कहते हैं ना कि अल्लाह की राह में जो सुकून है ना वो कहीं नहीं है। चाहे आपके पास कितनी भी दौलत, अगर आपके दिल में चैन और सुकून नहीं है ना तो आपको कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती। पर मुझे यहाँ के बहुत सुकून मिला। अल्लाह ने शायद मुझे यहाँ इसीलिए भेजा है कि मैं इन सबको देखूँ, उनके दर्द को महसूस कर सकूँ, कितनी तकलीफ़ में फिर भी कितने खुश हैं, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। और एक मैं हूँ, अल्लाह मेरे दिल को भी सुकून बख्श दे। मैं क्यों इतना बेचैन हूँ, क्यों इतना परेशान हो रहा हूँ। अल्लाह ने सब कुछ तो मुझे अता किया है ना, फिर भी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मुझसे कोई बहुत बड़ी सी कीमती चीज़ छिनने वाली है, या मैं बहुत कुछ खोने वाला हूँ, या मेरा दिल कुछ टूटने वाला है। ऐसे क्यों फीलिंग्स आ रही है बार बार। पर अब थोड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ के, थोड़ा सुकून मिल रहा है और थोड़ी हिम्मत भी मिली है मुझे। मुझे बहुत अच्छा लगा। अब मैं यहाँ ज़रूर आया करूँगा, इन सब के बीच बैठा करूँ, इनके दुख सुख सुना करूँगा। मेरी मम्मा सही कहती है ना, मेरे पापा तो हैं ही इतने ग्रेट, सबका ख्याल रखते हैं और कभी जताते भी नहीं हैं। मेरे पापा मम्मा तो हमेशा से यहाँ आते हैं, सबकी मदद करते हैं, सब उन्हें जानते हैं, सब उससे बहुत प्यार और मोहब्बत से मिल रहे थे शहरों से। मगर कहीं से नहीं लग रहा था कि सब उसका ऑटोग्राफ लेना चाहते हैं। इसलिए कोई उसे जानता भी नहीं था कि वो इतना बड़ा स्टार है। शहरों जो यहाँ आने से पहले बहुत परेशान था, बहुत बेचैनी थी उसके दिल में, पर अब यहाँ के से इतना सुकून मिला था, बहुत अच्छा लग रहा था। चारों तरफ खुशियाँ खुशियाँ, बहुत सुकून था, कितना अच्छा लग रहा। बच्चों के बीच में बैठ के उसकी छोटी छोटी मुस्कुराहट देख के उसे बहुत अच्छा लग रहा। उनके चेहरे पे जो स्माइल आई थी, उसके चॉकलेट बिस्किट और खिलौने देने के बाद वो कितने खुश हो रहे थे। वो इतनी सी चीज़ में इतने खुश हैं। अल्लाह ने हमें इतना नवाजा है, फिर भी मैं इतना बेचैन क्यों हूँ। मुझे इनको देख के लगा है कि खुशी तो कहीं भी मिल सकती है ना, बड़ी चीज़ हो या छोटी चीज़ हो, खुश रहना आना चाहिए। अल्लाह की हर नेमत का शुक्रिया अदा करना चाहिए। शहरोज़ बहुत मुतमईन हो गया था। ये अपने ड्राइवर से कहता है क़य्यूम से, चलो अब चलते हैं, बहुत देर हो गई ना, मम्मा भी इंतज़ार कर रही होंगी, सब मेहमान भी अब तक तो चले गए होंगे, मुझे काफ़ी टाइम लग गया ना यहाँ। हाँ साहब आपको अच्छा भी तो बहुत लग रहा था ना यहाँ, और इसीलिए मैंने आपको कहा नहीं, पर मैं कहना चाह रहा था कि चलिए अब बहुत देर हो गई है। हाँ ठीक कह रहे हो, पर अब क्या करूँ, मुझे अच्छा लग रहा था ना यहाँ के। वैसे तो मैं ना जाने कहाँ कहाँ जाता हूँ, कहाँ कहाँ उठता हूँ, बैठता हूँ, एक से एक बड़े होटल में, बड़े बड़े कंट्रीज़ में घूमा हूँ, पूरी दुनिया ही समझो देखी है। मगर जो सुकून यहाँ मिला है ना, तो कितने सादा लोग हैं ना, ना कोई गुरूर है, ना घमंड है, ना दिखावा है, ना बनावट है। इन सब से पाक हैं ये लोग ना, बस अल्लाह की इबादत में लगे हैं। यही तो सच्ची इबादत होती है। अल्लाह ने ये दिखावे के लिए इबादत नहीं कर रहे हैं। आजकल कर दुनिया में तो लोग इबादत भी करते हैं तो लगता दिखावे के लिए, अगर किसी की मदद भी करते हैं तो पूरे में जता के करते हैं। अगर किसी के अगर खाना भेज रहे हैं या ईद बकरीद या जो भी, पहले फ़ोटो खींचते हैं, सेल्फ़ी लेते हैं, फिर अखबारों में, पेपरों, ना जाने कहाँ छापते हैं। क्यों बेचारे गरीबों को शर्मिंदा क्यों करते हैं। अगर आपको मदद करनी है तो कर दीजिए, किसी को जताना
دکھانا، یہ دکھانے کی ضرورت نہیں، آپ تو اپنے اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں نا۔ اگر اللہ نے اسے نہیں دیا اور آپ کو دیا ہے تو اللہ نے آپ پر فرض کیا ہے، آپ کی دولت میں اس غریب کا حق ہے کہ آپ کو اس کو دینا ہی پڑے گا، ورنہ آخرت کے دن جب اللہ آپ سے پوچھے گا تو کیا حال ہوگا آپ کا۔ جو آپ اپنی دولت پہ بہت غرور کر رہے ہیں نا، وہ دراصل آپ کی ہے نہیں، وہ اللہ نے دی ہے ان سب کے ہی لیے۔ واہ صاحب، آپ کی سوچ کتنی اچھی ہے نا، سچ میں کہا آپ کے ماں باپ کی پرورش بہت اچھی ہے۔ او ہو، اتنی تعریف بھی نہ کرو، اب چلو بھی، بہت دیر ہو گئی، گھڑی میں دیکھتا او ہو 2 بج رہے ہیں، پتہ ہے۔ سب سے سلام دعا کر کے اپنی گاڑی میں آ کے بیٹھ جاتا ہے، دیکھا سحری کا وقت بھی ہو، دیکھو وہ لوگ بھی سحری کی تیاری کرنے لگے ہیں۔ تبھی اس میں سے 2 عورتیں آتی ہیں اور کہتی بیٹا اگر تم برا نہ مانو اور تمہیں برا نہ لگے تو دیکھو سحری کا وقت بھی ہو گیا، تم چاہو تو یہیں کھا لو، تمہارا گھر بہت دور ہے، تمہیں شاید اچھا تو نہ لگے، تمہارے حساب کا یہاں کھانا ہے بھی نہیں، مگر تم اتنا کچھ لائے نا تو اسی میں سے کھا لینا نا، تمہارا اسے بہت شکریہ، آج تو مزہ آ جائے گا سحری کرنے میں۔ ان کے چہرے پہ اتنی خوشی تھی کہ شہروز کو لگا اسے $1,000,000 اس نے جیسے لگتا ہے پا لیے ہوں۔ ان کی اسمائل دیکھ کے اسے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ ارے نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں کچھ بھی کھا لیتا، پر نہیں، یہ سب آپ لوگ کے لیے، آپ لوگ کھائیے اور صبح بچوں کو بھی کھلائیے گا۔ اچھا، اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ کہہ سکتی ہیں۔ اچھا، آپ کو تو پتہ ہے نا پاپا اور مما کا فون نمبر تو آپ لوگ کے پاس ہوگا نا، اگر نہ ہو تو میں، یہ ہمارے ڈرائیور ہیں قیوم صاحب، ان سے آپ لوگ کہہ سکتی ہیں۔ دیکھو قیوم، تم ان کو اپنا فون نمبر دے دینا، انہیں کوئی بھی چیز کی ضرورت ہو وہ تم سے کہہ دیں گی تو تم مجھ سے کہہ دینا، کیا پتہ میں کہیں بزی رہوں، نہ فون اٹھا سکوں یا نہ نمبر دیکھ پاؤں۔ اچھا تو پلیز تم ضرور دیکھ لینا۔ تو آپ لوگ پریشان ہوئی، جو چیز کی بھی ضرورت ہو تو آپ ان سے بلا جھجک بنا شرم کے آپ کہہ سکتی ہیں۔ اچھا، یہ ہمارا فرض ہے آپ کی مدد کرنا۔ مدد کیا، یہ تو اللہ کا حکم ہے اور ہم سب پر فرض ہے کہ آپ لوگ کی مدد نہیں کی تو اللہ کے سامنے کیا منہ لے کر جائیں گے۔ ہائے میرا بچہ، تبھی دونوں عورتیں آگے بڑھتی ہیں اور اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتی ہیں، ہزاروں ڈھیروں دعائیں دیتی ہیں، کہتی ہیں تم ایسے ہی خوش رہنا بیٹا، اللہ نے جتنی پیاری شکل تمہیں دی ہے نا، اتنی پیاری سیرت بھی دی ہے، تم بہت اچھے دل کے انسان ہو، ذرا سے بھی غرور گھمنڈ نہیں ہے، ورنہ تو ذرا سا لوگ اس بستی میں تو کیا بستی کے پاس سے بھی نکلنا نہیں پسند کرتے ہیں، اور تم ہو کہ ہمارے بیچ آ کے بیٹھے، ہمارے لیے اتنی ساری چیزیں لا، ہم سے اتنے پیار سے محبت سے بات بھی کی، ہمارے بچوں کے ساتھ کھیل بھی رہتے، ہمیں بہت اچھا لگا، ورنہ آج تک کوئی بھی ایسا انسان یہاں نہیں آیا اور نہ شاید کبھی آئے گا۔ تمہیں دیکھ کے لگتا ہے کہ جیسے اللہ نے کوئی فرشتہ بھیج دیا ہے۔ اللہ تمہیں ہمیشہ ایسے ہی خوش رکھے اور تمہارے دل کے ہر مراد اللہ پوری کرے۔ شہروز کو اتنی دعائیں ملی تھی کہ اس کا دل خوشی سے بھر گیا تھا، جتنا وہ اداس ہو رہا تھا نا اب ویسے ہی خوش اور مطمئن لگ رہا، چہرہ گلاب کی طرح ایک دم کھل گیا تھا شہروز کا، ایسی دعائیں پا کے۔ دنیا کی سب سے بڑی نعمت تو دل سے نکلی ہی دعائیں ہیں، اور آپ کی دعائیں تو پتہ ہے عرش پہ جاتی ہیں، آپ لوگ اتنے نیک لوگ ہیں، جس بھی حال میں اللہ نے رکھا ہے آپ کتنا شکر ادا کر رہے ہیں، مجھے یہ دیکھ کے بہت اچھا لگا، میں نے بھی بہت کچھ سیکھا ہے آپ لوگ سے۔ اچھا اب الوداع لیتا ہوں، مجھے بہت دیر ہو رہی نا، میری ماں باپ بھی انتظار کریں۔ ہاں ہاں بیٹا جاؤ، اللہ تمہاری حفاظت کرے۔ سب لوگ ملنے آ جاتے ہیں اسے اور اس کو بہت ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ رخصت کرتے ہیں۔ شہروز گاڑی میں آ کے بیٹھ جاتا اور بہت مطمئن و پرسکون تھا، گاڑی کی سیٹ سے ٹیک لگا لیتا اور آنکھیں بند کر لیتا ہے، مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا، نہ جانے ایسا کون سا سکون دل میں اتر آیا تھا، بہت خوشی محسوس ہو رہی تھی، جیسے لگ رہا تھا پتہ نہیں اس نے کیا پا لیا ہے آج، اللہ نے مجھے یہاں شاید سہ کے بھیجا تھا یا مجھے ذریعہ بنایا ہے۔ مما آپ کا تھینک یو، ڈیڈ آپ نے وہ زندگی مجھے دکھائی ہے جو شاید میں کبھی نہ دیکھ پاتا، آپ نے وہ فیل کروایا جو شاید میں کبھی فیل نہ کر نہیں پاتا، اپنی ہی دنیا میں رہتا نا، وہی ہوٹلز، وہی پارٹیز، وہی فنکشنز، انہی لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا، اور مجھے بہت اچھا لگا۔ ویسے تو میں جانتا تھا کہ میرے ماں باپ بہت نیک ہے، بہت مدد کرتے ہیں، ویسے تو میں اتنا بزی رہتا تھا کبھی آنے کا موقع نہیں ملا، مگر آ کے بہت اچھا لگا۔ میں کتنے سالوں سے سوچا تھا کہ میں بھی جاؤں گا پاپا کے ساتھ دیکھنے، پاپا کہاں جاتے ہیں کھانا دینا، کن لوگوں کا مدد کرتے ہیں، مجھے بھی کرنا چاہیے، کیونکہ والد و والدہ کے بعد یہ سب تو ہم ہی کو سنبھالنا ہے نا، اب پاپا بھی اتنے بزرگ ہو رہے ہیں، اتنا کام کرتے ہیں، سب کچھ تو انہوں نے سنبھالا، اب یہ سب ہم لوگ کو سنبھالنا چاہیے، اور خاص طور سے معاذ بھائی کو تو ضروری سنبھالنا چاہیے۔ وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا اور بہت مطمئن ہو گیا تھا اور بہت خوش بھی تھا۔ تبھی گاڑی ایک دم سے جھٹکے کے ساتھ رکتی ہے، ارے بھیا جی صاحب اٹھیے، کئی بار اس کا کندھا ہلاتا، ارے آپ کیا سو گئے ہیں؟ ہاں کیا کرے، تبھی شہروز کی آنکھ کھلتی ہے، اس کی آنکھیں ایک دم ریڈ ہو رہی تھیں، کچی نیند سے کیا کہتے ہیں کھلی تھی، اچانک آنکھیں گہری، آنکھوں کے نیچے لال ڈورے ہو رہے تھے جو اس کے حسن کو اور بھی بڑھا رہے تھے، وہ بہت خوبصورت اور شاندار سراپا لگ رہا تھا اس کا، جو دیکھتا تو شاید دیکھتا ہی رہ جاتا ہے۔ شہروز کو اللہ نے حسن ہی ایسا دیا تھا، وہ بہت مردانہ حسن کا شاہکار تھا شہروز، بہت اچھا لگ رہا تھا، آج جو چہرے پہ اس کے چمک تھی نا وہ تو دیکھنے ہی لائق بنتی تھی، نہ جانے کون سا نور تھا اس کے چہرے پہ، یا وہ اس جگہ سے جب سے آیا تھا نہ جانے کیسی تسکین اس کے دل کو مل گئی تھی، جو ہر چیز میں اسے خوشی دکھ رہی تھی،
اور مسکراہٹ تھی جو چہرے سے جا نہیں رہی تھی، اسے پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ بہت خوشی سے اترا اور قیوم سے کہتا اب تم بھی جاؤ، دیکھو بہت دیر ہو گئی ہے، تمہیں بھی تو روزہ رکھنا ہوگا۔ جی جی صاحب، تو ایسا کرو گھر آ جاؤ نا، وہیں سحری کر لینا، سب تو آج گھر ہی میں ہوں گے، چچا جان کی فیملی بھی آج ہماری طرف ہی رکی ہوئی ہوگی، چلو تم بھی آ جاؤ۔ کہاں اب جاؤ گے اتنی رات میں اپنے کوارٹر میں؟ یہیں کھا لو پھر چلے جانا فجر کی نماز پڑھ کے۔ جی صاحب جیسا آپ کا حکم ہو۔ ارے میرا حکم کی بات نہیں ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے، تمہیں جیسا ٹھیک لگے ویسا کرو، میرا تو ماننا ہے تم سحری گھر ہی میں کر لو، دیکھو گھر میں سب لائٹیں جل رہی ہیں، سب جگ بھی رہے ہیں۔ تبھی ماما کا فون اس کے فون پہ بجنے لگتا ہے۔ او ہو ماما، سوری میں نے ماما کو فون بھی نہیں، وہ بھی کیا سوچ رہی ہوں گی۔ تبھی وہ کان میں فون لگتا، ارے میں آ چکا ہوں، میں گیٹ پہ ہی ہوں، باہر ہی ہوں۔ ارے بیٹا تم نے حد کرتے ہو، اتنی دیر ہو گئی، تمہیں کھانا لینے بھیجا تھا کہ کھانا پکانے بھیجا تھا وہاں؟ نادیہ کیسی آ رہی تھی، بیٹا کہاں، مجھے تو لگ رہا تھا دوسرے دن افطاری بھی آؤ گے یا انہیں کے ساتھ وہیں رہ جاؤ گے، کیا بیٹا تمہیں اتنا اچھا لگ گیا؟ او ہو مما، آپ بنا بس کھچائی کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ ارے کھچائی ہائی، میرا بچہ کہاں چلا گیا؟ میں نے تمہیں کام سے بھیجا تھا، وہاں سونے نہیں بھیجا تھا، اب آ جاؤ گے تبھی تو دوبارہ وہاں جا پاؤ گے نا۔ ہاں ہاں ماما، ویسے ماما آپ کا تھینک یو کہ آپ نے مجھے اتنی اچھی جگہ بھیجا، میں جو بہت خوش ہوئی، کتنی ڈھیروں دعائیں ملی ہیں مجھے، آپ کو پتہ ہے، تبھی تو بھیجا تھا میرے بچے، دیکھو کتنا اچھا لگ رہا ہے نا، تمہاری آواز میں جو چمک، اور یہیں سے محسوس کر سکتی ہوں چہرے کی چمک، اور تمہاری آواز میں جو کھنک ہے، جو خوشی، کتنے اداس اور بوجھل دل سے جا رہے تھے، بھاری قدم اٹھا جیسے لگ رہا ہے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے ان کی ایسی کون سی چیز تھی زندگی سے چھننے والی جو اتنے اداس ہو رہے تھے، تو اور اب دیکھو کہیں لگ رہا ہے وہی والا شہر ہو سے میرا۔ ہاں ماما آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں، بہت اچھا لگ رہا ہے، میں ضرور جایا کروں گا، میں کب سے سوچ رہا تھا کئی سال کہ میں وہاں جاؤں گا ڈیڈ کے ساتھ یا آپ کے ساتھ، پر کبھی جانا ہی نہیں ہو پاتا تھا، کبھی کوئی کام کبھی کچھ، اتنی مصروفیات تھی، مگر اب نہیں، میں نے سوچ لیا ہے مصروفیات کو ایک سائڈ رکھوں گا، میں وہاں ضرور جایا کروں گا، اور ان بچوں کے لیے اور سب کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور لے کے جاؤں گا یا بھیج دیا کروں گا، پلیز ماما آپ دے آیا کریے گا نا۔ ہاں ہاں بھائی کیوں نہیں، جو آپ کا ماما، اور ہم دونوں ایسے بات کیا کریں گے، گیٹ پہ تم کھڑے ہو اور میں اندر سے بات کروں، یہ بھی کوئی پاگل پن ہے نا، چلو گھر کے اندر آؤ۔ او ہاں پتہ نہیں مجھے آج کیا ہو گیا، میں کیا کر رہا ہوں، کیا سن رہا ہوں، کیا سوچ رہا ہوں۔ ہاں بھائی ایسی کیا بات ہے، یہ تو تبھی ہوتا ماما، پلیز اب نا آپ مذاق نہ کیجیے گا، بہت مذاق ہو گیا، اچھا چلو گھر میں آؤ۔ اب تو میں تو جا رہی ہوں بھائی کچن، دیکھو سمائرہ نے جو نا سارا کچن سنبھال رکھا ہے، اب دیکھو بچی سحری بھی بنا رہی ہے، سب کی من پسند ڈش ہے، اور تم تو نہیں پتہ ہے ہم لوگ باتیں کرتے رہے، ہم لوگ کو پتہ ہی نہیں چلا، تمہارے چچا جان اتنے دن بعد گھر آئے نا، تو اتنی باتیں ہوئی، اتنے ہنسی مذاق ہم لوگ کرتے رہے، پتہ ہی نہیں چلا، یہ لوگ کب تراویح پڑھنے گئے، کب آ گئے، کب کھانا ہوا، کچھ ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا، ویسے تو سب نے کھانا کھایا تھا، مگر یہ لوگ بولے چلو آج اور کھائے، اتنا ٹیسٹی کھانا تھا نا، پتہ ہے تمہارے چچا جان اور تایا کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہو، چلیے اچھا، دونوں بھائی اتنے دن بعد جمع ہوئے نا، تو ہاں بالکل بچے ہی بن گئے ہیں، دیکھو پتہ بار بار کھا رہے ہیں، یہ کبھی لے آؤ، کبھی وہ گرم کر کے لے آؤ، کبھی یہ نہیں کھایا وہ نہیں کھایا، کہ سحری کا وقت کر دیا، ہم لوگ کو سونے نہیں دیا، پتہ ہے اتنا ہم لوگ تھکے ہوئے تھے، مگر نہیں تمہارے چچا جان تو اور ہیں، جب سے آئے نا مجھے پریشان کرے، بھابھی یہ کھلاؤ بھابھی وہ کھلاؤ، میں آیا ہوں آپ نے ان تو روکا ہے۔ اچھا چلو رونق تو ہے گھر میں چچا جان کے دم سے، ہاں اچھا تم ایسا کرو اب آؤ بھی، تبھی وہ کہتا ہے پیچھے مڑ کے تو دیکھیے، تو فون کیوں کر رہے ہو جب پیچھے کھڑے ہو؟ ارے ایسی مزہ آ رہا ہے آپ کو تنگ کرنے میں، ہاں ہاں بس مجھے ہی تنگ کرو، میرا بچہ، اور میرا بچہ میرا ماشاء اللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے، تبھی اس کو ماتھا چوم لیتی ہیں، کیا بات ہے آج چہرے پہ تو الگ ہی نور چمک رہا ہے، کیا بات ہے، لگ رہا بہت نیکیاں کما کے آئے، لوگوں نے بہت دعائیں دی ہیں تمہیں، آپ کو کیسے پتا؟ ارے بیٹا ماں کی نظریں نا سب پہچان لیتی ہیں، بچوں کے تو چہرے پہ ایک ذرا سی شکن بھی ہے نا تو ماں کے دل کو پہلے ہی پتہ چل جاتا، اللہ نے ماں کا دل بنایا ہی ایسا ہے۔ او یس مام آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، تبھی بڑے خوش لگ رہے ہو، ایسے ہی خوش رہا کرو شہروز، اچھا بہت اچھے لگتے، یہ منہ نہ بنایا کرو تم۔ تبھی سمائرہ کچن سے باہر نکلتی، تائی جان وہ چائے، اس کی بات آواز جو ہے وہیں رک جاتی ہے، شہروز کو دیکھتی ہے، اس کو کیا ہو گیا ہے، تو بڑا خوش لگ رہا ہے، اس کو سلام کرتا ہے، کوئی تمیز نہیں ہے تم کو نا کہ اتنا بڑا ہوں میں تمہیں سلام ہی کر لو، اب سلام کی یہاں کیا ضرورت ہے، یہ سحری کا ٹائم ہے کہ تمہیں سلام پیش کرتی پھروں میں؟ ارے اتنے گھنٹے بعد تم مجھ سے ملی ہو، مجھے دیکھا اتنے گھنٹے، تم تو ایسے کرو جیسے ساتھ وہ بات آئے جو میں تو سلام کروں یا تمہارے قدموں میں گر جاؤں، اب میں اتنا برا انسان بھی نہیں کہ تمہیں اپنے قدموں میں گراؤں، میری ایسی بری سوچ رہی ہے سمجھی، سلام کرنا تو ثواب ہوتا ہے، تم نہ مجھے پریشان کرنے کا کوئی بھی وقت جانے نہیں دیتے ہو، اب دیکھ لو سحری کا مجھے سحری تیار کرنی سب کے لیے کہ تمہیں سلام کرتی پھروں، اچھا بندہ اتنی بار دے تو خیریت ہی لے لو، تم کتنی بد تہذیب لڑکی ہوتی جا رہی ہو سمائرہ، مجھے نہیں لگتا ہے، تمہیں ہوا کیا یہ بتاؤ، تم شام سے میں دیکھ رہی تم مجھے پریشان کیے جا رہے، کبھی کچھ کہتے ہو کبھی کچھ کہتے ہو، تم چپ رہو بس، مجھے تمہاری کوئی بات نہیں سننی ہے، تو سن لو نا، ایک دن آئے گا جو ساری زندگی میری ہی بات سنتی رہو گی، اللہ یہ وقت ضرور لائے گا، آمین سبحان، وہ آسمان کی طرف دیکھتا ہے اور دعا میں ہاتھ اٹھاتا اور چہرے پہ ہاتھ پھیر لیتا ہے،
तुम बस अपनी सोचो ही में रहो, समझे। फिर तुम दोनों शुरू हो गए, ताई जनानी अभी तक यहीं बहस ही कर रहे हो। मैं बाहर से अंदर भी आ गया और तुम दोनों वैसे ही खड़े नोक झोंक कर रहे। तुम दोनों की लड़ाई कभी ख़त्म होगी? सहरी है, रमज़ान में कोई मुसलमान नहीं लड़ता, पता है? जो लड़ते हैं ना खड़ूस लोग, वो भी सुधर जाते हैं। वैसे भी शैतान बंद होता है रमज़ान में। लग तो नहीं रहा वैसे मम्मा, कुछ शैतानियाँ खड़ी भी हैं सामने, देख रही ना। कुछ लड़कियाँ होती हैं ना जो शैतान नहीं, इन्हें तो शैतानी कहना चाहिए। चुप करो, देख नहीं ताई जानी क्या मुझे कह दे रहा है। कहने दो इसके, तो पागल है ये, ऐसे ही बकता रहता है। बकता नहीं रहता, इसके कान खींचे, मुझे पता नहीं क्या क्या कह जा रहा था। कहने तो बेटा, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। शहरोज अब एक लफ्ज़ भी कहा, मेरी बच्ची को देख रही हूँ कितना काम करी, थक गई है मेरी बच्ची ने, तो मुझे इतनी आराम दी कोई हद नहीं। मैं तो सारी ज़िंदगी के लिए तुम्हें ये रख लो मेरा बच्चा, जिस तरह मेरा घर संभाले हो। ताई जान और ताया जान के लिए मैं सब करी, और किसी के लिए नहीं करी हूँ। और शहरोज़ को सुनाने के लिए और ऊंची आवाज़ में कह रही थी। शहरोज़ मुस्कुराता हुआ जा रहा था, वो भी कोई कम नहीं था। पीछे मुड़ के कहता, मुझे पता है ये किसके लिए कर रही हो। वो उसको सुलगा देता और को मौका जाने नहीं देता था शहरोज़। समायरा का इसको क्या, बड़ा मुतमईन, बड़ा खुश लग रहा। जब जा रहा था तो बड़ा मुँह लटका हुआ था, गुस्सा भी कर रहा था, चिड़चिड़ा भी रहा था। अब बड़े मुतमईन लग रहे हैं। इसका तो मूड का पता ही नहीं चलता कि पल में तोला पल में माशा, का तो पता ही नहीं रहता। खैर छोड़, मुझे क्या करना। तभी मैं तो सहरी बनाऊँ जाके, ना पापा और ताया तो ना मुझे सुना देंगे ये डिश नहीं बनाई तुमने, वो नहीं बनाया, मुझे ये खाना, ये गर्म करके दो। मुझे तो देखना भैया अभी तरह, मुझे कुरान भी मुकम्मल करना है। अल्लाह मैं कैसे करूँ, जल्दी जल्दी करूँ अल्लाह मुझे। फ़रीन बाजी आप कहाँ चली गई थी? उसने जैसी देखा, अच्छा हुआ आप आगे, पता मुझे कितनी हेल्प की ज़रूरत है प्यारे, तभी तो आएंगे बिटिया। मैंने कहा बिटिया इतना कितना कर पाएंगे, सुबह से जब से आप आएंगे घर काम ही करे जानी। अब बस भी जब मैं सब संभालूँगा, अब जाके बैठना ही नहीं। आप भी तो थक गई हैं, आपने भी तो सारा काम संभाला, मैंने थोड़ी क्या। बेटा यही तुम्हारी बातें ना, आदतें बहुत अच्छी हैं बेटा, तुम राज करोगी जिस घर में जाओगी, तुम्हें हज़ारों दुआएं। कितना ख्याल रखती है तुम ना, ज़रा से भी तुम्हारे अंदर गुरूर घमंड नहीं है कि नौकरों से कितने प्यार और मोहब्बत से पेश आती। नौकर क्या होता है? अल्लाह की मखलूक है हम सब, ना नौकर ना मालिक कुछ नहीं होता। हमारे में ये सब नहीं माना जाता, आपको पता है ना। हाँ सही कह रही हो मेरी बेटी, तुम बहुत अच्छे दिल की, अल्लाह तुम्हें ढेरों खुशियाँ दे। आमीन सुम्मा आमीन। तभी उसकी मम्मा किचन में दाखिल होती हैं। अरे समायरा बेटा क्या हुआ, चाय बन गई कि नहीं? हाँ मम्मा, बस वो पापा ने कहा है ना कि अदरक वाली चाय पियेंगे, और ताया को कॉफ़ी चाहिए, तो बस उसी में थोड़ी देर हो गई। अच्छा वो सब तो नाश्ता और खाना मैंने सब लगवा दिया, जो जिसको खाना। आज ताया जान और डैड को पता नहीं क्या हो गया, आप देख रही हैं? पता तो पापा को देखिए कितनी इसको ऑयली चीज़ें खा रहे हो, इतने खुश हैं कोई हद नहीं। कह रहे थे ना नहारी जो बनी है वो ज़रूर सहरी में देना। बताओ इतना हैवी खाना खाएंगे वो भी सहरी में, तो सुबह कितनी तबीयत अजीब हो गई। तो अरे कुछ नहीं, उन्होंने कहा कुछ मत करना, मम्मा से कहना मुझे खाने दें। हाँ हाँ, तुम्हारे बाप को तो जैसे बस मुझसे ही डर लगता है। जैसे बड़ा कहना मान लेते हैं ना, कोई ज़रूरत नहीं नहारी वहारी देने की। आप नहारी की बात कर रही हैं? माज भाई को भेजा गया है ना कुलचे नहारी लाने को, नहीं तो सब होटल जाने को सोच रहे थे। वो तो मैंने और ताई जाने इतनी मुश्किल से रोका है। मैम ने कहा इतना सारा खाना पहले से रखा है, इतने नाश्ते बनवा लिए आप लोग, अब आप लोग हैं कि कह रहे हैं होटल जाएंगे वहाँ खाने। तो भाई माज भाई को भेजा गया तो बड़ी मुश्किल से माने हैं, कुलचे नहारी आएंगे जो बचपन में जहाँ ताया जान और पापा जाते थे ना खाने। अच्छा अच्छा, ओहो, तो ये प्रोग्राम सेट है दोनों भाइयों का, और हमें नहीं बताया, जानते थे कि खाने नहीं देंगी। कोई बात नहीं मम्मा, खाने देना, पापा कितने खुश हैं और ताया जान भी इतने खुश है ना। अरे बेटा वो तो ठीक, पर इतना ऑयली खाना ये लोग कहाँ खाते हैं, देख रहे हो क्या क्या है। इतना हैवी खाएंगे तो क्या हाल होगा। अरे कुछ नहीं होगा, सब ठीक रहेगा, इंसान खुशी से खाए तो सब ठीक रहता है। और वैसे भी रमज़ान में पापा इतना कहाँ रोज़ खाता, आज ही तो खा रहे हैं, वो भी जब से ताया जान मिले हैं तो दोनों ना बच्चों की तरह खेल कूद रहे हैं। ऐसे लग रहा है दोनों बच्चों का बचपना लौटा, इतना खुशी हो रही है देख के। हाँ ताई जान तभी किचन में दाखिल होती हैं। हाँ तुम सही कह रही हो, वो भी बातों में शामिल हो जाती हैं। तो दोनों भाइयों को देख रही जैसे लग रहा बचपन लौटा। इतना तो माँ जो शहरोज़ नहीं कूदते फानते हैं जितने इन दोनों को हो गया। चलो खुश रहने दो।